ایدی بازار رام چندر نگر میں چوری کا واقعہ پیش آیا۔ نامعلوم افراد نے ایاز نامی شخص کے گھر کا تالا توڑ کر سونا چاندی اور نقد رقم کی چوری کر لی۔ گھر والوں نے بتایا کہ وہ 11 اپریل کو روز کسی رشتے دار کے یہاں مہمان گئے تھے۔ یہ لوگ ہفتے کی رات اپنے مہمان کے یہاں گزاری، تاہم جب وہ اتوار کی صبح گھر واپس لوٹے تو انہیں چوری کا پتہ چلا۔ گھر والوں نے بتایا کہ ان کے گھر سے 27 تولے سونا، 15 تولے چاندی اور 15,000 کی نقدی کی چوری کر لی گئی۔ گھر والوں نے مادنا پیٹ پولیس اسٹیشن میں شکایت درج کرائی ہے۔ رات میں ہم مدک جانے کی وجہ سے جو سونے کی گولڈ پھل توڑ کے جو چوری ہوئی، جس میں سے میرے اور میرے بھائی کے مسز کا گولڈ چوری ہوا۔ میرے مسز کا 15 تولے کے قریب سونا ہے اور چھوٹے بھائی کے مسز کا 12 تولے کے قریب سونا ہے۔ چاندی 15 تولے، ٹوٹل اپروکسیمیٹلی 15 تولے کی چاندی بتا رہے ہیں، اور لکوڈ کیش 15,000 روپئے تک تھا سر۔ چوری کر میرا نام آیا، میں ایز اے آرکیٹیکٹ کام کرتا ہوں بنجارا آر ایس پی ایسوسیشن۔ چھوٹے گئے تھے صاحب، ہماری والدہ کا پینشن 3 مہینے ہوا نہیں لے کے، بچے کو میرے ہالیڈیز ہے بولے تو ایک دن کا ہاف ڈے ہالیڈے سیٹرڈے کو بینک کھلا رہتا، لے کے آئیں گے بول گئے کہ 12 بجے بینک میں سے لے لیے پیسے، لے کے آنے کے بعد شام تک وہاں میرے بیٹیاں بھی رہتے سب دو، میرا وطن ہی میدک گھر وغیرہ سب میدک میں، تو انہوں جو ہے سو وہاں سے بچہ جائیں گے بولے تو بارش ہو رہی نارے چھم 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 چھم، تو اکیلا ہے چلانے والا، میرے کیسا رات ہوتی نکلے تک بول کے رہ جاؤ، اب رات میں صبح میں جاتے مگر بولنے سے رہ گیا ہوں۔ رہنے سے کیا ہوا، اور بارش بہت ہی چھونے لگی رات کو، ہم بھی دیکھا جاتے تو کتنا پریشان ہوتے تم لوگ، بولے تو ایسی بول کے رہ گئے۔ اب آپ صبح میں دودھ والے آئے تھے، یہاں دودھ والے آئے تھے، روز آتے ہیں، پرسوں ہم ان کو نہیں بول کے گئے، ہم جا رہے ہیں بول کے اچانک رات پروگرام بنا چلے گئے، 11 بجے رات کو نکلے یہاں سے۔ اس کے بعد جو ہے سو وہ بچہ کیا ہوا، صبح میں آج صبح میں نکلیں گے بول کے تھے، اب کھانا کھا کے 9 بجے جن کو فون کرے وہ آٹھ دودھ والے بھی کرے تو نہیں اٹھایا بچہ، وہ اور ایک ہمارا پھوپھیر سالے کا بچہ رہتا انہوں نے اٹھایا، تو نام دیکھ کے زپ بول کے اٹھا کے پوچھے تو ایسا ایسا ہوا ہے، آج بولتے انہیں پریشان ہو گیا، جو ماموں کو کرے فون، ماموں رہتی ہے ہمارے سالے صاحب ان کو کرے، نعیم صاحب کرے، خود اس میں کرے، 4-5 جنوں کرے، ذرا جا کے دیکھو گے، آ کے وہ لوگ اندر نہیں آئے، وہیں رہ کے پہچان تو پولیس کو لانے گئے، لا کے ایسا کرے بول کے معلوم ہوا سب، اس سے بڑھ کے اب ان کو تو کچھ نہیں۔ کتنا سونا تھا تو صاحب دو چار مہینے پہلے مادنا پیٹ حدود میں چوری کا یہ پہلا واقعہ نہیں، 3-4 مہینے پہلے رام چندر نگر میں بھی گھر میں چوری کا واقعہ پیش آیا تھا۔ حیدرآباد نیوز اردو.com